ہزاروں کی شان میں پیش کروں. آئیے حضور برکت کے لیے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے. اللہم صلی علی سیدنا وشفینا ونبینا ومولانا محمد مبارک وسلم. صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. چند اشعار امام حسین کی شان میں پیش ہے. حضرات مرادتا صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں. آپ تمام حضرات سے گزارش ہے تو برائے کرم بہت جلد سے جلد محفل میلاد شریف میں شرکت کریں اور ثواب دارت حاصل کریں. ابھی ادھر تو میلاد شریف کی محفل شروع ہو رہی ہے, ادھر لاؤڈ اسپیکر برابر بن جائے تو کیا ادھر والوں کو آواز جا رہی ہوگی؟ اچھا محفل کا آواز جب شروع ہو جائے تو یہ دوسرے لاؤڈ اسپیکر ہیں ان کو تو کم سے کم بند کرا دیا جائے. دو چار آدمی یہیں بیٹھ کے سنتے رہے باقی سب ادھر لگے رہے. ان کو کیا خبر ہوگی کہ ادھر گلاس شریف شروع ہو گیا برابر لاؤڈ اسپیکر شامل ہو گیا. اللهم صل على سيدنا وشفينا ونبينا ومولانا محمد المبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. مصطفى کا پیارا ہے آ جائیں گے انشاءاللہ. سب دیکھ لیا کہ حضرت تشریف لے آیا. مصطفیٰ کا پیارا ہے I'm not sure.
Jibril,
इतना प्यारा प्यारा है फातिमा कश्मीर